گھنے سرسبز جنگل میں جہاں سورج کی کرنیں پتوں کے بیچ سے چھن کر آتی تھیں، پرندوں کی چہچہاہٹ فضا میں گونجتی تھی۔ اسی جنگل میں ایک چالاک اور شرارتی بندر رہتا تھا جس کا نام میکو تھا۔ میکو پورے جنگل میں اپنی عقل اور شرارتوں کے لیے مشہور تھا۔ وہ درختوں سے جھولتا، پھل توڑتا اور دوسروں کو چھیڑتا رہتا تھا، مگر اس کے دل میں ایک خواب تھا، ایسا درخت ڈھونڈنے کا جہاں پھل کبھی ختم نہ ہو۔ ایک دن وہ آم ڈھونڈتے ڈھونڈتے ایک بوڑھے کچھوے کے پاس جا پہنچا۔ کچھوا ایک بڑے برگد کے نیچے آرام کر رہا تھا۔ میکو نے ادب سے پوچھا، دادا کچھوے، کیا اب جانتے ہیں کہ کوئی ایسا درخت کہاں ہے جس کے پھل کبھی ختم نہ ہو؟ کچھوا مسکرایا اور بولا، ہاں بیٹا، ایک جادوئی درخت ہے جو برف کے پہاڑوں کی وادی میں ہے، مگر اسے صرف وہی بندہ دیکھ سکتا ہے جس کا دل سچا ہو۔ میکو کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ اس نے فوراً فیصلہ کیا کہ وہ اس جادوئی درخت کو ضرور تلاش کرے گا۔ وہ سفر پر نکل پڑا۔ راستہ لمبا اور مشکل تھا، دریا، پتھریلے پہاڑ اور گہری وادیاں، مگر میکو ہمت نہ ہارا۔ ایک رات زور کی بارش ہوئی۔ میکو نے بڑے پتے کے نیچے پناہ لی اور کانپنے لگا۔ اس نے پہلی بار اپنے گھر کو یاد کیا، مگر پھر دل میں کہا، میں اب پیچھے نہیں ہٹوں گا، میں جادوئی درخت ضرور ڈھونڈوں گا۔ 3 دن بعد وہ ایک ٹھنڈی وادی میں پہنچا۔ برف ہر جگہ جمی ہوئی تھی اور درمیان میں ایک سنہری روشنی والا درخت کھڑا تھا۔ درخت کے پھل چمک رہے تھے جیسے سونا ہو۔ میکو خوشی سے چیخ پڑا، ہاں، آخرکار میرا خواب پورا ہو گیا۔ وہ فوراً اوپر چڑھ گیا اور پھل کھانے لگا۔ آم، کیلا، سیب، ہر پھل کا ذائقہ پہلے سے زیادہ میٹھا تھا، لیکن جیسے ہی اس نے ایک اور پھل توڑنے کی کوشش کی، درخت بول اٹھا، لالچی بندر، تم نے شکریہ بھی نہیں کہا۔ میکو گھبرا گیا، میں معافی چاہتا ہوں درخت بھائی، میں خوشی میں بھول گیا تھا۔ درخت بولا، میرے پھل تب تک جادوئی رہیں گے جب تک تم اپنی بھوک کے مطابق کھاؤ گے، لالچ نہیں کرو گے۔ میکو نے وعدہ کیا کہ وہ کبھی زیادہ نہیں کھائے گا۔ کچھ دن گزرے، میکو سکون سے رہنے لگا۔ ایک دن ایک لنگڑا لومڑی وہاں آ نکلی۔ وہ بھوکی تھی۔ بندر بھائی، میرے لیے کچھ پھل دو، 3 دن سے بھوکی ہوں۔ میکو نے پہلے تو سوچا، یہ تو میرا درخت ہے، میں کیوں دوں؟ پھر اسے کچھوے کی بات یاد آئی، صرف سچا دل والا ہی درخت دیکھ سکتا ہے۔ اس نے فوراً چند پھل توڑ کر لومڑی کو دیے۔ لومڑی نے شکریہ ادا کیا، تم بہت نیک ہو بندر بھائی، میں یہ احسان نہیں بھولوں گی۔ اگلی صبح جب میکو جاگا تو حیران رہ گیا۔ جادوئی درخت کے ارد گرد کئی نئے درخت اگائے تھے۔ پوری وادی پھولوں اور پھلوں سے بھر گئی تھی۔ درخت کی آواز گونجی، میکو، تم نے دوسروں کے ساتھ بانٹا، اسی لیے اب برکت بڑھ گئی۔ جادو ہمیشہ بانٹنے سے بڑھتا ہے، چھپانے سے نہیں۔ میکو خوشی سے ناچنے لگا، لیکن خوشی زیادہ دیر نہ رہی۔ چند شکاری اس وادی میں آ گئے۔ انہوں نے چمکتے درخت دیکھے اور کہا، ان پھلوں کو کاٹ کر بیچ دیں گے، بہت پیسہ ملے گا۔ میکو فوراً اوپر چڑھ گیا اور چیخ کر بولا، رک جاؤ، یہ درخت سب کے ہیں، ان کو کاٹنا ظلم ہے۔ شکاری ہنسنے لگے، تو ایک بندر ہمیں روکے گا؟ میکو نے ایک ترکیب سوچی۔ وہ تیزی سے درختوں پر کودا، پھل ان پر پھینکنے لگا تاکہ وہ اس کے پیچھے بھاگیں۔ پھر اس نے اونچی آواز میں سیٹی بجائی۔ فوراً جنگل کے سب جانور آ گئے، پرندے، ہاتھی، ہرن، لومڑیاں، سب نے مل کر شور مچایا۔ شکاری گھبرا گئے اور وادی چھوڑ کر بھاگ گئے۔ جب خاموشی چھا گئی تو جادوئی درخت نے کہا، میکو، تم نے بہادری اور سچائی سے اس وادی کی حفاظت کی۔ آج سے تم اس